बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन या रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारा आज का टॉपिक है मद के तफसीली अहकाम। पिछले सबक में हमने जाना मद के अजमाली अहकाम क्या होते हैं, तो थोड़ा सा ओवरव्यू कर लेते हैं। मद के अजमाली अहकाम दो होते हैं, महले मद और सबब मद। महले मद कितने होते हैं या क्या होते हैं? महले मद दो होते हैं, हरूफ मद्दा और हरूफ लीन। महले मद किनको कहा जाता है? जिस जगह पर मद हो रही हो उसे महले मद कहते हैं। और ये हमारे पास दो होते हैं, हरूफ मद्दा और हरूफ लीन। इसी तरह हमने जाना सबब मद क्या होते हैं। तो सबब मद बेसिकली किसको कहते हैं कि जिस वजह से मद हो रही होती है, ठीक है। तो वो हमारे पास तीन होते हैं, हमजा, सुकून और तशदीद, ठीक है। यानी अगर हरूफ मद्दा या हरूफ लीन जो कि हमारे महले मद हैं, उनके फ़ौरन बाद सबब मद आ जाए, यानी कि कौन से सबब मद? हमजा, सुकून और तशदीद, इनमें से कोई भी आ जाए तो वहाँ पे हम आवाज़ को दराज करते हैं। और इसी आवाज़ को दराज करने को क्या कहते हैं? मद करना, ठीक है। तो आज हम इसके तफसीली अहकाम देखते हैं कि मद के तफसीली अहकाम क्या हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि मद का लुग़वी मानी क्या है। मद का लुग़वी मानी है खींचना, लंबा करना, दराज करना। और इस्तिलाही मानी है हरूफ मद्दा या हरूफ लीन पर आवाज़ का दराज करना। अभी हमने इजमाली अहकाम में क्या देखा था कि हरूफ मद्दा और हरूफ लीन क्या होते हैं? हमारे महले मद हैं। तो उन पर आवाज़ का दराज करना बेसिकली यही मद कहलाता है, क्योंकि मद कहाँ पाई जाती है? महले मद में। और महले मद क्या होते हैं? हरूफ मद्दा और हरूफ लीन, ठीक है। तो जब हरूफ मद्दा और हरूफ लीन पे मद पाई जा रही है तो मद को बेसिकली हम क्या करते हैं? खींच रहे होते हैं, लंबा कर रहे होते हैं, दराज कर रहे होते हैं। तो इस्तिलाही मानी आपको यकीनन समझ आ गया होगा कि हरूफ मद्दा या हरूफ लीन पर आवाज़ का दराज करना ये मद कहलाता है, ठीक है। आगे देखते हैं मद की कितनी इक़साम हैं। मद की दो इक़साम हैं, मद असली और मद फ़रई। सबसे पहले देखते हैं मद असली क्या होता है। वो मद जो अपनी असली और ज़ाती मिक़दार के मुताबिक पढ़ी जाए और वो किसी सबब पर मौकूफ़ ना हो, जैसे कि क़ाला, क़ीला, क़ूलू, ठीक है। यहाँ पे हम देखते हैं कि मद असली की हमने क्या डेफिनेशन देखी, क्या तारीफ़ देखी कि वो मद जो अपनी असली और ज़ाती मिक़दार के मुताबिक पढ़ी जाती है और वो किसी सबब पर मौकूफ़ नहीं होती। यानी कि इस बात का क्या मतलब है कि महले मद जिस पे मद पाई जा रही है उसके बाद कोई सबब मद ना हो तो वो जो मद होगी, ठीक है, वो जो मद होगी अपने महल में वो क्या कहलाएगी? वो मद असली कहलाएगी। और इसीलिए इसको हम उसकी अपनी असली और ज़ाती मिक़दार तक पढ़ते हैं। जैसे कि हमारे जो अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, याए मद्दा हैं, या फिर हमारे हरकाते मद्दा यानी कि खड़ा ज़बर, खड़ी ज़ेर, उल्टा पेश, ये तीनों क्या हैं? हरकाते मद्दा कहलाते हैं। और हरकाते मद्दा बेसिकली क्या होते हैं? ये हरूफ मद्दा के कायम मुकाम होते हैं। कैसे? जो खड़ा ज़बर होता है वो किसका कायम मुकाम होता है? हरूफ मद्दा में से अलिफ मद्दा का। खड़ी ज़ेर किसका कायम मुकाम होती है? याए मद्दा की। और उल्टा पेश किसका कायम मुकाम होती है? वाव मद्दा का, ठीक है। तो अब हमने ये जाना
کہ وہ مد جو اپنی اصلی اور ذاتی مقدار کے مطابق پڑھی جاتی ہے اور اس کے بعد کوئی سبب نہیں ہوتا تو وہ مد اصلی کہلاتی ہے، جو اپنی اصلی اور ذاتی مقدار تک پڑھی جائے۔ تو قال اس میں دیکھیے الف مدہ آ رہا ہے، قیل اس میں یا مدہ آ رہا ہے، اور قولو اس میں واو مدہ آ رہی ہے، کو میں بھی واو مدہ ہے اور لو میں بھی واو مدہ ہے۔ تو ہم ان کو اپنی اصلی مقدار، مد اصلی کی اصلی مقدار یا اپنی مقدار کیا ہے؟ مد اصلی کی مقدار ایک الف یعنی 2 حرکات ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ بغیر سبب کے ان کے اندر ہی مد پائی جا رہی ہے، ٹھیک ہے۔ آگے دیکھتے ہیں، اگر مد اصلی کو ادا نہیں کرتے ہم، مطلب اب اس کی جو مقدار ہے ایک الف یا 2 حرکات، اگر ہم اس کو ادا نہیں کرتے تو پھر کیا ہم غلطی کریں گے؟ ہم یہ غلطی کریں گے کہ جو حروف مدہ کی ذات ہے وہ باقی نہیں رہتی اگر مد اصلی کو ادا نہ کیا جائے، کیونکہ حروف مدہ کی ذات کے اندر یہ مد پائی جاتی ہے، اسی لیے اس کو مد اصلی کہا جاتا ہے۔ اصلی مطلب اصل مد، جو کسی سبب کی وجہ سے نہیں آ رہی، وہ اس کی ذات کے اندر موجود ہے۔ تو یہ حروف مدہ جو ہیں ان کی ذات کے اندر یہ مد اصلی پائی جاتی ہے۔ اگر یہاں پہ ہم مد اصلی کی مقدار کو پورا نہیں کرتے، یعنی ایک الف یا 2 حرکات کے برابر ہم ان کو نہیں کھینچتے، تو کیا غلطی ہوگی؟ الف مدہ صرف زبر سے بدل جائے گا، واو مدہ پیش سے بدل جائے گا، اور یا مدہ زیر سے بدل جائے گی۔ یعنی ہم جو ان کی مد ہے ہم وہ ادا نہیں کرتے تو پیچھے صرف حرکات باقی رہ جائیں گی، زبر، زیر اور پیش، ٹھیک ہے۔ جیسے کہ اگر ہم ادا کرتے ہیں فی ہا، ٹھیک ہے، فی ہا میں کیا ہے؟ مد اصلی ہو رہی ہے، الف مدہ آ رہی ہے۔ اگر ہم ایک الف یا 2 حرکات کے برابر اس کو نہیں کھینچتے، ہم صرف پڑھ دیتے ہیں فی ہا، فی ہا، ایسا نہیں پڑھا، ہم نے کیا پڑھا؟ فی ہا، ہم نے کیا کیا؟ پھر الف مدہ ڈراپ کر دی، تو پیچھے کیا بچا؟ پھر الف مدہ اگر ہم ادا نہیں کر رہے تو پیچھے کیا بچا؟ زبر بچ گئی، ہم نے صرف زبر کو ادا کیا، اور یہ لحن جلی میں آتا ہے، کیونکہ ہم جب ایک حرف کو کم کر دیتے ہیں، ایک پورے حرف کی ادائیگی نہیں کرتے، تو وہ بڑی غلطی ہوتی ہے، جس کو لحن جلی کہتے ہیں۔ یہ انشاءاللہ آگے ہم جا کے پڑھیں گے لحن کی اقسام۔ فی الحال آپ اتنا یاد رکھیں، اگر ہم مد اصلی کی جو مقدار ہے ہم اس کو پراپر ادا نہیں کرتے، ایک الف کے برابر ادا نہیں کرتے، تو حروف مدہ کی ذات باقی نہیں رہتی، وہاں پہ حروف مدہ ختم ہو جاتے ہیں۔ پھر کیا ہوتا ہے؟ جو الف مدہ ہے وہ جب اگر اس کی مقدار پوری نہ کریں گے تو وہ زبر میں تبدیل ہو جائے گا۔ اگر واو مدہ ہے ہم اس کی مقدار ایک الف کے برابر نہیں ادا کرتے تو پھر وہاں پہ صرف ہم پیش رہ جاتی ہے، تو صرف پیش ادا کر رہے ہوتے ہیں۔ اور اسی طرح اگر یائے مدہ کی مقدار پوری نہیں کرتے تو وہاں پہ صرف زیر رہ جائے گا، ٹھیک ہے۔ مثالیں دیکھتے ہیں، قولو، واو مدہ ہے، اگر ہم یہاں پہ واو مدہ کی ادائیگی پوری نہیں کرتے، ہم صرف کہہ دیتے ہیں قولو، تو اس کا مطلب کیا ہوا؟ ہم نے واو مدہ ادا نہیں کیا، صرف پیش ادا کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد فی ہی، ٹھیک ہے، تو فی ہی یہ اصل ادائیگی ہے، اگر ہم یہاں پہ یا مدہ کی ادائیگی پوری نہیں کریں گے تو وہ کیا پڑھی جائے گی؟ فی ہی، صرف زیر زیر پڑھی جائیں گی، ٹھیک ہے۔ تو امید کرتی ہوں یہ چیز آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ مد اصلی کی مقدار اگر ہم ادا نہیں کریں گے تو وہاں پہ مد اصلی کی ذات باقی نہیں رہتی، بلکہ وہ زبر زیر پیش میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ دوسری اقسام ہے مد کی، مد فرعی۔ اس کی کیا تعریف ہے؟ وہ مد جو اپنی اصلی اور ذاتی مقدار سے بڑھا کر پڑھی جائے اور وہ کسی سبب پر موقوف ہو، اسے مد فرعی کہتے ہیں۔ یعنی یہ ایسی مد ہے جو اس کی جو اصلی مقدار ہے نا اس سے ہم بڑھا کے پڑھتے ہیں۔ تو کیوں بڑھا کے پڑھتے ہیں؟ کیوں اس مد کو بڑھا کر ہم ادا کر رہے ہوتے ہیں؟ کیونکہ اس کے بعد کوئی نہ کوئی سبب مد پایا جاتا ہے، اس سبب کی وجہ سے ہم مد کو دراز کر دیتے ہیں، اس لیے اس کو مد فرعی کہتے ہیں۔ فرعی کا مطلب ہوتا ہے وسعت،
बढ़ाना, ठीक है, अपनी असल मिकदार से बढ़ा देना, ठीक है। जैसे कि इसकी एग्जांपल हम देखते हैं, जा, ठीक है। इसमें अब क्या कर रहे हैं हम यहाँ पे मद की मिकदार को बढ़ा रहे हैं। क्यों बढ़ा रहे हैं? क्योंकि उसके फ़ौरन बाद हमज़ा आ रहा है। हमज़ा क्या है? हमने पढ़ा था ना कि हमज़ा सबब मद है। तो अगर सबब मद आ जाए तो हम मद की मिकदार को असली या ज़ाती मिकदार से बढ़ा कर पढ़ेंगे। तो यहाँ पे हमज़ा की वजह से मद की मिकदार को हम बढ़ा रहे हैं, ठीक है। वाज़े है? आगे चलते हैं। अब हम देखते हैं कि मद की मिकदार क्या होती है। तो मद की 3 तरह से मिकदारें होती हैं। तूल यानी 6 हरकत, या फिर 6 हरकत किसके बराबर होता है? 3 अलिफ के। उसके बाद होता है तवस्त यानी 4 हरकत, और 4 हरकत किसके बराबर होते हैं? 2 अलिफ के। और तीसरी मिकदार है कसर यानी 2 हरकत, और 2 हरकत किसके बराबर होता है? 1 अलिफ के, ठीक है। तो यहाँ हमने जाना कि बेसिकली मद की 3 मिकदारें हैं, तूल, तवस्त, कसर। तूल में क्या होता है? 3 अलिफ यानी 6 हरकत। तवस्त में क्या होता है? 2 अलिफ यानी 4 हरकत। और कसर में क्या होता है? 1 अलिफ यानी 2 हरकत। आगे देखते हैं मद फ़रई की कितने इक़साम हैं। पहले हमने मद की इक़साम देखी। मद की 2 इक़साम होती है, मद असली और मद फ़रई। अब हम देखेंगे कि मद फ़रई की कितने इक़साम हैं। तो मद फ़रई की अजमालन 4 इक़साम हैं। वाजिब, जिसका दूसरा नाम है मद मुत्तसिल। उसके बाद जायज़, जिसका दूसरा नाम है मद मुनफसिल। उसके बाद है लाजिम, और नंबर 4 पे है आरिज़, ठीक है। ये 4 तरह के इक़साम हैं जो मद फ़रई की पाई जाती हैं। अब उसके बाद हम देखते हैं सबसे पहले मद वाजिब यानी मद मुत्तसिल, ये क्या होती है। हरूफ मदा के बाद हमज़ा उसी कलमे में हो तो वो मद वाजिब यानी मद मुत्तसिल कहलाती है, ठीक है। जैसे कि जा, अब इसमें देखिए जा यानी कि जहाँ पे मद हो रही है उसके फ़ौरन बाद हमज़ा उसी कलमे में है। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर हमज़ा उसी कलमे में हो हरूफ मदा के बाद तो उसको क्या कहते हैं? मद मुत्तसिल। इसी तरह यशाउ, तो यहाँ देखिए इसमें भी हरूफ मदा के बाद जो हमज़ा है सबब मद वो भी उसी कलमे में ही है। सीआ, इसमें भी देखिए हमज़ा उसी कलमे में है या मदा के बाद। तो यहाँ हमने जाना कि हरूफ मदा के बाद, हरूफ मदा क्या होते हैं? अलिफ मदा, वाव मदा या मदा। उनके बाद अगर हमज़ा उसी कलमे में हो, जैसे कि यहाँ हमने एग्जाम्पल देखी है, अलिफ मदा के बाद हमज़ा जा, यशाउ, उसके बाद या मदा के बाद हमज़ा उसी कलमे में है सीआ। तो ये ऐसी मिसालें हैं जिनको देख के हमने जाना कि हरूफ मदा के बाद अगर हमज़ा उसी कलमे में हो तो उसे मद मुत्तसिल या मद वाजिब कहा जाता है, ठीक है। और इसकी मिकदार कितनी होती है? इसकी मिकदार तवस्त यानी 4 हरकत होती हैं। नेक्स्ट है मद जायज़, जिसका दूसरा नाम हमने देखा मद मुनफसिल भी कहा जाता है इसको। इसकी क्या पहचान है कि हरूफ मदा के बाद हमज़ा दूसरे कलमे में हो तो वो मद जायज़ होगी, और मद जायज़ को मद मुनफसिल भी कहा जाता है, जैसे कि हमने भी जाना। अब एग्जाम्पल देखते हैं। बिमा उन्ज़िला, इसमें देखिए जो मद है वो एक कलमे में है, और जो हमज़ा है, हमज़ा पेश उन्ज़िला में जो हमज़ा है वो दूसरे कलमे में है। तो हमने क्या पहचान जानी कि हमज़ा दूसरे कलमे में हो और हर्फ मदा पहले कलमे में हो।
تو پھر کیا ہوگا وہاں پہ مد جائز ہوگی. یہاں پہ حمزہ دیکھیں منفصل کا مطلب کیا ہوتا ہے. منفصل کا مطلب ہوتا ہے فاصلہ، یعنی کہ اب حمزہ میں جو سبب مد ہے اس میں اور جو ماحل مد ہے اس میں فاصلہ آ گیا ہے. یعنی ماحل مد یا مد جو ہے وہ ہماری پیچھے رہ گئی پچھلے کلمے میں، اور جو حمزہ ہے وہ دوسرے کلمے میں چلا گیا. اسی لیے اس مد کو مد منفصل بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ حروف مدہ میں اور حمزہ میں فاصلہ آ گیا، دو الگ الگ کلمے ہیں. تو یاد رکھیے جب بھی آپ نے مد جائز بتانی ہو یا مد منفصل بتانی تو آپ دو کلمے بتائیں گے. پہلے کلمے میں مد ہو رہی ہوگی اور دوسرے کلمے میں سبب مد یا حمزہ پایا جا رہا ہوگا. اگر آپ ایک کلمہ لکھیں گے جیسے کہ بیما، آپ بتا دیں گے جی بیما پہ چھوٹی مد ہو رہی ہے، کیسے ہو رہی ہے؟ آپ نے سبب مد تو بتایا ہی نہیں ہے. تو لہٰذا آپ نے مد والا کلمہ بھی بتانا ہے اور اگلا حمزہ والا کلمہ بھی بتانا ہے. یہ دو کلموں میں بیسیکلی مد منفصل لکھی جاتی ہے. اس لیے لکھی جاتی ہے کہ پہلے کلمے میں حروف مدہ ہوتا ہے، مد ہوتی ہے، اور دوسرے کلمے میں سبب مد یعنی حمزہ ہوتا ہے. اب آگے دیکھیے فی انفسکم، اس میں بھی دیکھیے اب یا مدہ ہمارا حروف مدہ ہوا جس پہ مد پائی جا رہی ہے وہ پہلے کلمے میں ہے اور حمزہ دوسرے کلمے میں ہے. تو یہاں پہ بھی کیا ہو رہا ہے؟ فاصلہ آ گیا ہے دونوں میں، مد میں بھی اور سبب مد میں بھی. تو پھر کیا ہوا؟ یہاں پہ مد منفصل ہو رہی ہے. اسی طرح آگے دیکھیے قالوا آمنا، تو قالوا اس پہ جو مد ہے واو مدہ پہ جو ہو رہی ہے یہ پہلے کلمے میں ہے، اور حمزہ کے اوپر جو کھڑی زبر ہے یہ بتا رہا ہے کہ حمزہ دوسرے کلمے میں ہے. تو یہاں پہ بھی کیا ہو رہا ہے؟ مد منفصل ہو رہی ہے، یعنی مد جائز ہو رہی ہے. اب مد جائز کی مقدار دیکھتے ہیں تو وسط ہے، یعنی 2 الف یا پھر 4 حرکات. لیکن یہاں پہ باطریق جزری کسر بھی جائز ہے. کیا مطلب ہوا اس بات کا؟ بیسیکلی مد جائز کی مقدار تو وسط ہے، لیکن ہم جو امام جزری رحمۃ اللہ علیہ ہیں ان کے مطابق یہاں پہ کسر بھی کر سکتے ہیں، یعنی اس کی مقدار 1 الف یا 2 حرکات کے برابر بھی کر سکتے ہیں. اس لیے تو اس کو مد جائز کہتے ہیں، کیونکہ اس میں دوسری وجہ بھی جائز ہے. جبکہ جو مد واجب یا مد متصل اس کو مد واجب کیوں کہا جاتا ہے؟ کہ اس کی مقدار 2 الف 4 حرکات ہی ہے، اس کی مقدار میں ہم کمی بیشی نہیں کر سکتے، وہ ہمیں 2 الف 4 حرکات کے برابر ادا کرنی ہی کرنی ہے. ٹھیک ہے؟ لیکن مد جائز یعنی مد منفصل میں ایک دوسری وجہ جائز ہے. وہ دوسری وجہ جائز کیا ہے؟ کہ اس میں ہم 2 الف یا 4 حرکات تو کرتے ہی کرتے ہیں، لیکن کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے پاس کوئی سانس لینے میں مسئلہ آ رہا ہے، کوئی کھانسی آ گئی ہے تلاوت کے دوران، کوئی اضطراری کیفیت آ گئی ہے، کوئی چھینک آ رہی ہے، تو کیا کریں گے ہم؟ یہاں پہ پھر ہم کسر کر سکتے ہیں، یعنی 1 الف یا 2 حرکات کے برابر بھی اس مد کو کھینچ سکتے ہیں. جیسے کہ بما انزل فی انفسکم قالوا آمنا، یہ میں نے کسر کی ادائیگی کی ہے، یعنی کہ 1 الف یا 2 حرکات. لیکن اصل میں اس کی مقدار بھی تو وسط ہی ہے، یعنی 2 الف یا 4 حرکات. کیسے ادائیگی کریں گے؟ بما انزل فی انفسکم قالوا آمنا. ٹھیک ہے؟ تو مد منفصل اور مد متصل دونوں کی مقدار تو وسط ہے، لیکن مد منفصل میں ہمارے پاس آپشن ہے کہ ہم اس میں کسر بھی کر سکتے ہیں. امید کرتی ہوں آج کا لیسن یہاں تک آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا انشاءاللہ. کوئی سوال پوچھنا ہے تو کمنٹ سیکشن میں ضرور پوچھیے. باقی کی جو 2 اقسام ہیں مد لازم اور مد عارض وہ انشاءاللہ ہم اگلے سبق میں دیکھیں گے. دعا پڑھ لیتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.